السلام علیکم، ویلکم ٹو پاکیزہ انسٹیٹیوٹ ڈاٹ کام۔ پاکیزہ انسٹیٹیوٹ ڈاٹ کام کی طرف سے میں ہوں شعیب احمد۔ تو اسٹوڈنٹس، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ونڈو 10 جب ہم انسٹال کرتے ہیں، اسپیشلی جب اس کا ہم انسائیڈر پریو ورژن انسٹال کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ونڈو 10 انسائیڈر پریو ایولیوشن کاپی، یہاں پہ یہ لکھا آ رہا ہے۔ اس چیز کو واٹر مارک کہتے ہیں اسٹوڈنٹس۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ اس کو ہم کس طرح ریموو کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے اسٹوڈنٹس، آپ گوگل کو اوپن کریں، یہاں سے ہم ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر ہے، سب سے پہلے اسے ڈاؤن لوڈ کریں گے اور اسی کو یوز کر کے اس واٹر مارک کو ریموو کریں گے۔ یہاں سے ہم یونیورسل واٹر مارک ریموور، اسے آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں۔ یہاں سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، یہ میں نے پہلے ہی ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہوا ہے، تو ہم اسی کو یوز کریں گے۔ اسے آپ نے اسٹوڈنٹ انسٹال پہ کلک کرنا ہے۔ بس یس، تو یہ دیکھیں، اب یہ ہمیں کہہ رہا ہے کہ اگر آپ اوکے پریس کریں گے تو آپ کا سسٹم جو ہے وہ ایک دفعہ سائن آؤٹ ہو کے دوبارہ سائن ان ہو جائے گا۔ لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو یہاں پہ واٹر مارک کا جو سائن آ رہا تھا وہ سکسیزفلی ریموو ہو چکا ہے۔ تو اس طرح اسٹوڈنٹس، آپ ونڈو 10 کا جو واٹر مارک آتا ہے اس کو جسٹ ان 1 منٹ ریموو کر سکتے ہیں اس چھوٹے سے سافٹ ویئر کی مدد سے۔ تو یہ تو تھی آج کی ہماری ایک چھوٹی سی ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔